अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिन नबील करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहले बैति तय्यबीन व ताहिरीन अशरफुल अंबिया वल मुरसलीन। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तआला फिल कुरानिल मजीद वल फुरक़ानिल हमीद, अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत सुम्मा इलैना तुरजऊन। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम व सदक़ रसूलुन नबील करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा या मुअल्लिम इब्राहीम इल्मी वल्हिक़नी बिस्सालिहीन। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही मुहम्मदिन मज़हर लुत्फ़ी व नूरि अर्शिही व सय्यिदना व सनदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिही व अहले बैतिही व अज़वाजिही व औलादिही व ज़ुर्रिय्यतिही व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। नफस दिथिक ओरे मीनित, नफस दिथिक ओरे मीनित गछक चीनित करक फोट दम दिउ हकस लाल जन जीनित नफ्स कुल नफ्सुन ज़ाइक़तुल मौत। आमि पन सदरस नावि छुस लमा कति बोझ दाई म्यून मेथि दी तार आमिन टाटिन पून जन शमा दिल छुम भ्रमा गर गथा। कुल्बे अफलास में, कुल्बे अफलास में दौलत काशानी मौत, कुल्बे अफलास में दौलत काशानी में मौत। दश्त दर में, शहर में, गुलशन में, वीरानी में मौत। मौत है हंगामा आरा कुल्ज़ुम खामोश में, डूब जाते हैं सफीने मौज की आगोश में। मौत को समझे हैं गाफिल इख्तिताम जिंदगी, है ये शाम जिंदगी सुबह दवाम जिंदगी। साहिबान ताज़िया अलल खुसूस इरफान पंडित पुरी साहब, गुलाम नबी पंडित पुरी साहब, मुनीर अहमद पंडित पुरी साहब, शबीर अहमद पंडित पुरी साहब व दीगर लवाकिन व मुतसलीन पंडित पुरी खानदान के साथ वाबस्ता जो भी अफराद खाना है उनके साथ हम ताज़ियत करने आए हैं। और यथ मजलिस मंच सिविल सोसाइटी जम्मू कश्मीर चेयरमैन जनाब अब्दुल करीम वानी साहब, सूबाई सदर मीर फयाज साहब, जिला सदर कुपवारा गुलाम हसन मलिक साहब, मंजूर अहमद मीर साहब प्रिंसिपल एक्स प्रिंसिपल अब्दुल्लाह भट्ट साहब, महमूद गुलाम हसन मीर भट्ट साहब, जनाब अब्दुल्लाह भट्ट साहब, दीगर हाज़रीन व मुकर्रमीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मौत ताकार हकीकत दुनिया मुल्क वारिया ख्यालात नजरियात हावन में लुक यम जन इख्तिलाफ करन वारियन चीजन के लुक दुनिया मज तम यम जन रब सदिस आसनस ते इनकार करन, यम जन जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंदिस रिसालत इनकार करन, यम जन आखिरी किताबे कुरान मुक़द्दस से इनकार करन। मगर तमाम आइडियालॉजी तमाम ख्यालात तस्वुरात यथ कत पे मुतफिक मौत लाजमी हकीकत साकार हकीकत युजन इंसान सतन बचाव गन लाजमन इंसान मौत सतन मुलाकात करुन तो मौत लाजमन यवा तो यह रोज यवा तो गता। तब शेर मोहम्मद ये दुनिया अजब सराय फानी देखी, हर चीज की यहाँ आनी जानी देखे। जो आके न जाए वो बुढ़ापा देखा, जो जाके न आए वो जवानी देखी। या दुनिया में शरीफ यवा मगर ये मौत जो बजाते खुद अक्स हकीकत युजन इंसान फना करान थे खत्म करान थे। इंसान मौत पत इंसान जिसम डिकम्पोज गता, इंसान जिसम सरा मगर युजन इंसान रूह सह मौजूद रोजान, सह जिंद रोजान, सह ताकयान क़यामत मौजूद। तम पत गए तमिस मुख्तलिफ मरहलन मज गए इंसान दाखिल। इंसान बनीती तौर इंतकाल करान, मौत बेम नाव इंतकाल। असल इंसान मुंतकिल गसान शिफ्ट गसान अति जाए पे बेकिस जाए, अति हालत पे बेकिस हालत, अति कैफियत पे बेकिस कैफियत। यह इंतकाल सिलसिला जारी। तवे अल्लामा इकबाल फरमावा मौत को समझे हैं गाफिल
اختتام زندگی ہے یہ شام زندگی صبح دوام زندگی موت سے نادان لوگ سمجھا یا سوچی زندگی اختتام یہ اختتام زندگی کے انسان سن زندگی نمی جائے ختم کرنا کی بلکہ انسان سن زندگی عالمی ارواح پہ شروع گمت عالمی ارواح پہ انسان عالمی رحمس مز واتان عالمی رحم پہ انسان عالمی دنیا مز واتان عالمی دنیا پہ انسان عالمی برزخس مز عالمی برزخ پہ واتان انسان عالمی معاشرس مز تو معاشر کس میدانس مز لگے اللہ سبحانہ تعالیٰ سن عدالت یہ تم فیصلہ کرنا انسان بچن کن لوگ گا یہ گا کھور سائڈ گا یہ جنتس گا یہ جانمس مز گا سہ پنن اعمال پہ ڈپینڈ کران یا دنیا مز کیا اعمال آسن تم کرمت یا دنیا مز کیا کام آس تم کرمت تم آسا رب سندس دتمتس سلیبس مطابق پنی زندگی گزرمت تم آسا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں حسس مطابق زندگی گزرمت تم آسا قرآن مقدس مطابق زندگی گزرمت تیلے آس کامیاب تیلے آس تم سے خاطر دشتہ امیک زن کرامن کاتبین اس دشتہ سائڈ ریکارڈنگ کران تم آس تیل سند اعمال ناماز مز واریاہ نیک لیکھمت ام سن نماز آسس دچمت ام سن روزہ آسس دچمت ام سن قربانی آسس ام سن سماجی معاملات سیاسی معاملات آسن لکھمت ام کس کام آس عوام خاطر کرمت ام کیا آس لکن بہبود خاطر کرمت فلاں بہبود خاطر یہ سوری ریکارڈ گژھان توے اقبال علیہ رحمہ پران انسان منتقل گژھان مگر یا زندگی گژھِ انسان ییٚلہِ زن موت انتقال گژھان یہ چھُنہٕ فنا گژھان کینٛہہ بلکہ یہ منتقل گژھان یہ علامہ اقبال سمجھاوان موت کو سمجھے غافل اختتام زندگی نادان لوگ سمجھان یا سوچو اختتام زندگی یہ اختتام زندگی ہے یہ شام زندگی یہ عارضی زندگی ہند شام یہ ناپائیدار زندگی ہند شام یہ نہ روزن واجن زندگی ہند شام صبح تمام زندگی تو تم اتنبہ زندگی ہند صبح آسان اس ہمیشہ زندگی شروع گژھان انسان سن موت ین ول جناب علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ ارشاد فرماوان موت انسان سن بہترین محافظ یہ مرنے دان کی مرنک ٹائم واتان پتہ بچنے دان کی آج یہ تعزیت کران محمد سلطان پنڈت پولی سندس انتقالس پہ وچان محمد سلطان پنڈت پولی واریاہ کالس عدالت کس بسترس پہ آرام مز یہ کالس بیمار طویل عدالتس مز مگر اس وچ یل زن موتک ٹائم ووت تیل لگ نا تر کی تیل روگ نا روح نیرنس تر کی تیل ووت ٹائم تیز ٹائم بہرحال فکس حضرت شیخ مدین نورانی فرماوا نفر دتک اورے محنت گھک زینت کرک نا فوت دم دیو حقس نال زن زینت نہ کل نفس ذائقہ موت ٹائم فکس آمت کرنے یہ فکس ٹائم یل اختتام واتان پتہ انسان موت کس آگوشس مز گژھان تو لہذا یت موقع پہ زن یتن جمع گمت وچان محمد سلطان پنڈت پنڈن سیاسی کارنام تم سماجی کارنام تم آج یاد کران مے ونکس یاد پاو یہ کت ضروری یاد سانہ علاقہ یعنی چونکہ جناب پنڈت پولی صاحب لنگیٹ کانسٹیچوینسی ایم ایل اے روزمت واریاہ کال دۄیہِ ترٛیٚیہِ لٹہِ روٗدۍ تِم ایم ایل اے تمہِ پتہٕ روٗدۍ تِم ایم ایل سی تِمو یِم زن کامہِ کرِ تِم چھِ تھکن لایق کامہِ تِم چھِ حوصلہ افزا کامہِ تم یاد کرنے لائق کامہ بلکہ اخ یاد کت پیو یاد سانہ علاقہ ماورہ علاقہ کلم آباد پہ نیران اخ روڈ اس زن ہرل کن گھان واتان ہرل سہ درو وار پور مز یمس زن سہ روڈ نیران تمہ گامک لوگ وار پورک لوگ پرملک لوگ یپر مز کڑو سڑک تیز یہ گھر زمین ات تل اس ابی زمین مگر پنڈت پولی صٲبن رات لے جبریہ طور بلڈوزر لوگمت پتہ سہ سڑک کٔرمٕژ آج تم لوگ پاون یاد پنڈت پولی صٲبس کہ تم بہترین کام کرمت تم آج تمس آرام کران آج تہذ زمین قومت کھوتمت آج تم مکان بنانا تھی روڈس أنٛدۍ أنٛدۍ تو گوٚو کہ پنڈت پولی صٲبن واریاہ ملٲزم تہ لٲگمٕتۍ واریاہ ایمپلایمنٹ دِژمٕژ واریاہ کامہِ کرمٕژ یم أسۍ آز یاد کران وچان آج تہ اسمبلی ممبر تم دۄہ تہ اسمبلی ممبر اس یاد پیوان اگر اسمبلی ممبر لنگیٹ صٲب مبدغنی میر Incoming voice call from on Sim Sim 1. منسٹر تہ ہارٹیکلچر منسٹر تم واریاہ منسٹر